मेरा नाम अनाया है और मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ और मुझे लड़कों से ज़्यादा लड़कियों में इंटरेस्ट है और मैं अपनी एक दोस्त अनम को बहुत पसंद करती हूँ और वो भी मुझे बहुत पसंद करती है। हम एक ही गली में रहते हैं और जब दिल चाहता है एक दूसरे से मिलने चली जाती हैं। हम यूनिवर्सिटी भी साथ जाती हैं और हमेशा साथ ही रहती हैं और हम एक दूसरे की गहरी राजदार हैं। उसमें लड़कों को मिलने की आदत पक्की है। कभी कभार मैं भी उसके साथ लड़कों को मिल लेती हूँ, जबकि मुझे खुद के साथ फिगरिंग करने का बहुत शौक़ है। जब अनम मेरे पास होती है तो मैं लड़कों की तरह ही हरकत करती हूँ और अनम को मेरा ऐसा करना बहुत अच्छा लगता है, मतलब मेरा उसे छूना, उसे प्यार करना। एक दिन वो मेरे घर आई तो उस वक्त मेरे घर वाले नानी के घर जाने की तैयारी कर रहे थे और मैंने अनम को देखकर बहाने से मना कर दिया कि हमें यूनिवर्सिटी का काम करना है। थोड़ी देर बाद घर वाले चले गए। अब घर पर मैं और अनम अकेली थी। हम मेरे कमरे में चली गई और फिर हमने अपने कपड़े उतारे और एक दूसरे को किस करने लगी। आहिस्ता आहिस्ता मेरे साथ अनम को भी पता नहीं क्या होने लगा। फिर मैंने भी उसके जिस्म पर किस करने लगी। अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि अनम के घर से कॉल आ गई कि घर आ जाओ, कुछ काम है। हम एक दूसरे को देखने लग गई और वो कपड़े पहनकर जाने लगी तो मैं उसे पकड़ कर किस करने लगी, पर वो चली गई और मैं अकेली बैठकर टेलीविज़न देखने लगी और फिर पता ही नहीं कब रात हो गई। कुछ दिन बाद मैंने घर पर कहा कि आज मैं अनम के घर ही रुकूंगी, यूनिवर्सिटी का काम है तो रात जागकर पूरा करूंगी। आज हम फिर एक साथ होंगी। और जब सब सो गए तो अनम ने कमरे के अंदर से बंद कर दिया और फिर उसने मुझे किस की और अपने बेड पर लिटा लिया और मैं बस उसे देखती रह गई। फिर उसने मेरे कपड़े उतार दिए और फिर पूरे जिस्म पर किस करने लगी और मैं मस्त होने लगी। उसने अपने कपड़े उतारे और मेरे ऊपर लेट गई। फिर उसने मुझे बहुत सी किस की, मेरे पूरे बदन पर किस करने लगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे पा गई। उसके ऐसा करने से मैं पागल हो गई और वो मेरे साथ आकर लेट गई और फिर मैंने उसको बोसा करना शुरू कर दिया तो वो बिल्कुल ही पागल हो गई। मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा था और अनम को भी। फिर मैंने फिंगरिंग शुरू की तो वो बोली, क्या सरूर है यार। मुझे भी बहुत अच्छा लगा और हम पूरी रात इसी तरह करती रहीं। फिर सुबह होने वाली थी और हम सो गई और यूनिवर्सिटी से भी छुट्टी हो गई। मेरा नाम अली है और मैं कराची का रहने वाला हूँ। जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ एक ऐसा वाक़े पर मबनी है जो मेरे साथ तकरीबन 2 साल पहले पेश आया। तो बात कुछ यूँ है कि 2 साल पहले जब मैं ऑफिस में कंप्यूटर पर काम कर रहा था तो मेरे मोबाइल पर घंटी बजी। जब मैंने मोबाइल की स्क्रीन पर देखा तो उस पर कोई अनजान नंबर डिस्प्ले हो रहा था। खैर मैंने कॉल अटेंड की और हेलो कहा, मगर दूसरी तरफ से कोई जवाब ना आया। मेरे काफ़ी दफ़ा हेलो हेलो कहने पर जब कोई जवाब ना आया तो मैंने कॉल काट कर दी। मैं दोबारा फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। कुछ देर बाद फिर उसी नंबर से मेरे मोबाइल पर दोबारा कॉल आई और मैंने दोबारा कॉल रिसीव की तो मोबाइल पर दूसरी तरफ से उस तरह की बार बार कॉल्स आईं। अभी मैं दिल ही दिल में कॉल करने वाले को बुरा भला कह रहा था कि मेरे मोबाइल की दोबारा घंटी बजी। मैंने मोबाइल पर नंबर देखा तो दोबारा से फिर उसी नंबर से कॉल आ रही थी। अब की बार मेरा पारा आसमान पर था और मैंने जल्दी से कॉल अटेंड की और बस गालियाँ निकालना ही शुरू कर दी। मैंने कॉल करने वाले को फ़ोन पर बहुत गालियाँ दी मगर दूसरी तरफ से कोई भी ना बोला और फिर कॉल कट गई। अब मैं इस तरह की बार बार कॉल से तंग आ चुका था। एक तरफ काम का बर्डन था और दूसरी तरफ इस तरह मोबाइल पर बार बार तंग करने वाले को गालियाँ निकाल रहा था। और जैसे ही मैंने कॉल करने वाले को कहा कि अगर मेरा इतना ही पसंद है तो मुँह से क्यों नहीं बोलता, तेरी ख्वाहिश पूरी कर दूँगा। अभी मैंने ये अल्फाज ही कहे थे कि दूसरी तरफ से एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी तो कर देना ख्वाहिश पूरी, और फ़ोन बंद हो गया। अब मैं फ़ोन बंद होते ही पहले मेरा ध्यान अपने जानने वालों की तरफ गया कि क्या ये सब कोई मजाक कर रहा है। अब मेरा ध्यान काम की बजाय उस फ़ोन कॉल करने वाले की तरफ था। खैर मैंने वो नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लिया। रात को जब मैं खाना खाने के बाद अपने कमरे में सोने के लिए आया तो मैंने इस नंबर पर फ़ोन करने का सोचा कि देखा जाए कि कौन है और क्या चाहता है। खैर मैंने बेड पर लेट गया और उस नंबर पर कॉल मिला दी। अब उस नंबर पर रिंग हो रही थी मगर किसी ने भी फ़ोन रिसीव ना किया। मैंने दूसरी बार दोबारा कोशिश की तो दूसरी रिंग पर ही फ़ोन रिसीव हो गया और दूसरी तरफ से किसी लड़की ने हेलो कौन कहा। तो मैंने कहा, आपके इस नंबर से सुबह मेरे इस नंबर पर कॉल्स आ रही थी, क्या आप बता सकती हैं कि आप कौन हैं और क्या चाहती हैं। तो इस लड़की ने कहा कि इस नंबर से आपको कॉल कैसे आई, ये नंबर तो मेरे पास ही होता है और मैंने तो आपको फ़ोन ही नहीं किया। तो मैंने कहा, देखिए मैडम, आपका नंबर मेरे लिए अजनबी है कि सुबह आपको फ़ोन मैंने ही किया था, आप बोलें क्या करेंगी आप। तो मैंने कहा कि मैंने आपको फ़ोन नहीं किया था, फ़ोन आपने किया था तो आप बोलें, आप क्या चाहती हैं।
میرے اس سوال پر اس لڑکی نے مجھے ایسا جواب دیا جس کی میں امید بھی نہیں کر سکتا تھا، یعنی میں نے ایسا سوچا بھی نہیں تھا کہ کوئی لڑکی ایسی بات کر سکتی ہے۔ اس لڑکی نے بولا بتائیں آپ کو کیا چاہیے، کہ جواب میں کہا کہ مجھے، جس کا میں یہ جواب سن کر کچھ دیر خاموش ہو گیا۔ پھر وہ لڑکی دوبارہ مجھ سے مخاطب ہوئی اور بولی کہ صبح تو تم بڑے دعوے کر رہے تھے، اب کیا ہوا؟ کیا وہ سب دعوے ہی تھے؟ لگتا ہے مردانگی ختم ہو گئی۔ اور یہ کہنے کے بعد وہ لڑکی کہکا لگا کر ہنسی۔ میں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں، میں نے آج تک کسی لڑکی کے ساتھ یہ سب نہیں کیا، مگر مجھے اپنے آپ پر بھروسہ ہے کہ میں صبح میں تارے دکھلا دوں۔ یہ سن کر وہ لڑکی دوبارہ کہکا لگا کر ہنسی اور بولی اچھا تو دیکھ لیتے ہیں۔ میں نے اس سے پوچھا بولو تم کہاں رہتی ہو؟ تو اس نے کہا کہ گھر میں۔ یہ کہہ کر وہ پھر کہکا لگا کر ہنسی۔ میں نے کہا جناب کا گھر کہاں ہے؟ تو اس نے کہا یہ بات چھوڑو، میں تمہیں کل فون کروں گی، پھر دیکھتے ہیں کہاں ملنا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ بس اس لڑکی سے بات کرنی تھی کہ پوری رات مجھے نیند ہی نہ آئی، پوری رات اس لڑکی کے بارے میں ہی سوچتا رہا۔ صبح جا کر آنکھ لگی اور خواب میں اسی لڑکی کے تصور۔ اب دن چڑھا اور روز کی طرح میں آفس چلا گیا، مگر آفس میں بھی اب میرا دل نہیں لگ رہا تھا، بس اس لڑکی کی کال کا انتظار۔ اب ایک ایک منٹ بہت مشکل سے کٹ رہا تھا۔ آپ کو تو پتہ ہے کہ مفت کی چیز کون چھوڑتا ہے۔ خیر میں ساتھ ساتھ کام بھی کرتا رہا اور کال کا انتظار بھی۔ دن کے 12 بج گئے، میرے فون کی گھنٹی بجی تو میں نے ڈسپلے پر دیکھا تو اسی لڑکی کے نمبر سے مجھے کال آ رہی تھی۔ میں نے جلدی سے فون اٹینڈ کیا۔ وہی رات والی لڑکی نے مجھے سلام کیا اور حال پوچھنے کے بعد پوچھا کہ اس نے کہیں مجھے ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ تو میں نے کہا نہیں، میں تو صبح سے آپ کی ہی کال کا انتظار کر رہا تھا۔ میری یہ بات سن کر وہ ہنسنے لگی۔ پھر میں نے پوچھا کہ کیا پروگرام ہے جناب کا؟ تو اس نے کہا آپ ڈیفینس آ سکتے ہیں کیا؟ 3 بجے تک میرا ڈیفینس میں گھر ہے، بس آپ یہاں پہنچ کر مجھے کال کر لیں اسی نمبر پر۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں پورے 3 بجے آپ کے پاس ہوں گا۔ پھر میں نے جلدی سے اپنا آفس کا کام مکمل کیا اور 3-2:30 بجے آفس سے نکل پڑا اور تقریباً پورے ٹائم پر میں اس کی بتائی گئی جگہ ڈیفینس کے بلاک میں تھا۔ میں نے اس کے دیے ہوئے نمبر پر فون کیا تو اس نے کہا آپ وہی رہو، میں آتی ہوں۔ اب میں خیالوں میں اس کا تصور بنا رہا تھا کہ وہ ایسی ہوگی یا وہ ویسی ہوگی۔ ابھی میں انہی خیالوں میں تھا کہ میرے پاس ہونڈا کار آ کر رکی، اس میں بہت ہی خوبصورت لڑکی بیٹھی تھی۔ اب میں دعا کر رہا تھا کہ کاش یہ وہی لڑکی ہو جس سے میری آج ملاقات ہے۔ اس لڑکی نے بھی میری طرف 1-2 بار دیکھا اور گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہی اپنے بیگ میں موبائل نکالا اور کسی کو فون ملانے لگی۔ اس نے جیسے ہی اپنا موبائل اپنے کان کو لگایا، میرے فون پر اسی نمبر سے بیل ہوئی۔ میں نے فون اٹھایا تو اس لڑکی نے بھی مجھے پہچان لیا اور گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہی میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ اس نے فون پر مجھے کہا کہ آ جاؤ، یہ میں ہی ہوں، اور میں اس کی گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس نے ٹائٹ قسم کی پینٹ اور شرٹ پہن رکھی تھی۔ گاڑی کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے اس کے بدن کے خد و خال صاف دکھائی دے رہے تھے۔ وہ نہ صرف خوبصورت تھی بلکہ نسوانی حسن سے بھی مالا مال تھی۔ اس کا سینہ ایسا تھا کہ کوئی بھی انہیں دیکھے بنا رہ نہیں سکتا تھا۔ پھر وہ خود ہی مجھ سے مخاطب ہوئی اور بولی کہ جی جناب، سنا ہے آپ بڑے ماہر ہیں۔ اس کے یہ الفاظ تھے کہ میں شرما گیا اور سوچنے لگا کہ کوئی لڑکی اتنی بے باک بھی ہو سکتی ہے کیا؟ مگر میں نے ہمت کی اور کہا کہ آپ کو کوئی شک ہے؟ تو وہ مسکرانے لگی۔ پھر اس کی گاڑی ایک بڑی سی کوٹھی کے سامنے جا کر رک گئی۔ ایک ملازمہ نے دروازہ کھولا اور وہ مجھے لے کر کے اندر آ گئی۔ اس کا گھر بہت شاندار تھا۔ اس نے گاڑی گھر کے اندر پارک کی اور مجھے لے کر ٹی لانچ میں آ گئی۔ اس نے مجھے ٹی وی آن کر دیا اور مجھے کہا کہ وہ 1 منٹ میں آتی ہے۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ وہ لگتا ہے کہ فریش ہونے گئی ہے۔ میں سچ بتاؤں میرا ٹی وی کی طرف بالکل بھی دھیان نہیں تھا، میں تو اس لڑکی کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا۔ پھر اس کی ملازمہ میرے سامنے فروٹ اور دوسری کھانے پینے کی چیزیں رکھ کر چلی گئی۔ میں نے ان میں سے ایک سیب اٹھایا اور اسے کھانے لگا۔ اس دوران وہ لڑکی بھی باہر آ گئی۔ اس نے مجھے کہا اور لیجئے، آپ نے تو کچھ لیا ہی نہیں۔ میں نے کہا نہیں، میں نے کچھ دیر پہلے ہی کھانا کھایا ہے، اس لیے اتنی بھوک نہیں۔ پھر اس نے کہا کہ آئیں میں آپ کو اپنا بیڈ روم دکھاتی ہوں، اور وہ مجھے ساتھ لے کر اپنے بیڈ روم میں چلی گئی۔ اس کا بیڈ روم بھی بہت شاندار تھا، اندر اے سی پہلے سے آن تھا۔ اس نے مجھے بیڈ پر بٹھایا اور خود ہی کمرہ لاک کر دیا۔ وہ میرے پاس اے سی پر بیٹھ گئی اور بولی کہ آپ نے اپنا نام بھی نہیں بتایا اور نہ ہی میرا نام پوچھا ہے۔ تو میں نے کہا میرا نام علی ہے۔ تو اس نے کہا میرا نام مصباح ہے۔ میں نے کہا بہت پیارا نام ہے آپ کا۔ تو اس نے مسکراتے ہوئے کہا آپ کا بھی نام بہت پیارا ہے۔ اس کی بات پر میں بھی مسکرا دیا۔ پھر مصباح نے مجھے کہا کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میرے پاس سب کچھ ہے، پھر بھلا میں آپ کو اپنے ساتھ کیوں یہاں لائی؟ میں نے کہا ہاں، میں تو کب سے یہی سوچ رہا ہوں، بلکہ آپ کے گھر والوں کے بارے میں بھی سوچ رہا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ میں شادی شدہ ہوں اور یہ گھر میرے شوہر کا ہے جو کہ امریکہ میں رہتا ہے۔ 3 سال پہلے انہوں نے وہیں کسی لڑکی سے دوستی کر لی۔ 2 سال پہلے ان کا یہاں پاکستان چکر لگا تھا۔ میرے پاس دنیا کی ہر چیز ہے، مجھے یہاں کسی چیز کی بھی کمی نہیں۔
مگر میرے نصیب میں شوہر کا پیار نہیں۔ ہر عورت کے لیے مرد کا پیار بہت ضروری ہے، اور ایک شادی شدہ عورت کو اس کی کتنی طلب ہوتی ہے اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اس دن میں جب آپ کو فون کیا تو اس سے پہلے میری شوہر سے بات ہوئی تھی، جسے میری نہیں، اور اس وقت جب اسے میں نے کہا کہ تم پاکستان آئے تو تمہاری طرح میں یہاں لڑکوں کے ساتھ دوستیاں کر لوں گی، تو اس نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا کہ جتنی مرضی دوستیاں کر لو، اور اس نے فون بند کر دیا، اور میں نے غصے میں آپ کو رونگ نمبر ڈائل کر دیا۔ تو اس دن تم نے مجھے کہا کہ تم میری خواہش پوری کر دو گے۔ بس پوری رات مجھے نیند نہیں آئی۔ میں نے مصباح کی کہانی سنی تو میرا تو برا حال ہو گیا، کیونکہ